بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. اے ون ٹی وی کی ہیڈ لائنز کے ساتھ میں ہوں سمیرہ سلیم اور میں ہوں فیصل مقصود. نظر ڈالتے ہیں ہیڈ لائنز پر. کیا حکومت نے ایک اور یو ٹرن لے لیا؟ وفاقی کابینہ نے نئے آئی جی سندھ کی تعیناتی کا فیصلہ مؤخر کر دیا. معاملہ مل بیٹھ کر حل کرنے کے لیے وفاقی کابینہ نے آئی جی سندھ، معاملہ گورنر سندھ اور وزیر اعلیٰ کے سپرد کر دیا. ذرائع کے مطابق وزیر اعظم گزشتہ روز وزیر اعلیٰ کی درخواست پر آئی جی کلیم امام کی ٹرانسفر پر مان گئے تھے، جس پر آئی جی کلیم امام کو ہٹانے پر جی ڈی اے نے اعتراض کیا تھا. ادھر وزیر اعظم کی طلب کرنے پر کلیم امام کی اسلام آباد آمد. وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے صحت ڈاکٹر ظفر مرزا کی پریس کانفرنس. ڈاکٹر ظفر مرزا نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا، کرونا وائرس سے چھاتی کا انفیکشن کی بیماریاں لاحق ہو جاتی ہیں. کرونا وائرس کی مخصوص علامت نہیں ہے. کرونا وائرس کی تشخیص لیبارٹری ٹیسٹ سے ہوتی ہے. کرونا وائرس جانوروں سے انسانوں میں منتقل ہوتا ہے. پوری دنیا میں 5,260 افراد کا کرونا وائرس کی تصدیق ہوئی. 14 ملکوں میں کرونا وائرس کی تشخیص ہو چکی ہے. یہ وائرس اب انسانوں سے انسانوں میں پھیل رہا ہے. اگر وزیر اعظم نے جی ڈی اے پوچھ کر آئی جی لگانا ہے تو 100 نام بھی مسترد ہو جائیں گے. وزیر اطلاعات سندھ سعید غنی کا کہنا ہے کہ کلیم امام کو اٹھانے سے کچھ لوگوں کو تکلیف ہو رہی ہے. تقریر سے لگتا ہے آئی جی اور پی ٹی آئی دونوں کو آگ لگی ہے. اسی عہدے کا نام پی ٹی آئی جی رکھ دینا چاہیے. وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ کی میٹنگ میں آئی جی کے لیے کچھ ناموں پر غور کیا گیا. معاون خصوصی برائے اطلاعات فردوس عاشق عوان کہتی ہیں، سندھ سے تعلق رکھنے والے کابینہ ارکان نے ناموں پر تحفظات کا اظہار کیا. فردوس عاشق عوان کہتی ہیں کہ اکثریت کی رائے کا احترام کرتے ہوئے مشاورت کی ہدایات کی گئی. وزیر اعظم نے کہا، موجودہ ناموں کے ساتھ نئے نام سامنے لائے جائیں گے. وزیر اعظم کابینہ اجلاس میں خالد مقبول صدیقی کا پوچھتے رہے. ذرائع کے مطابق عمران خان نے پوچھا، خالد مقبول صدیقی کہاں ہیں؟ ابھی تک نہیں آئے، اب تو انہیں آ جانا چاہیے تھا. کابینہ اجلاس میں سپریم کورٹ میں ریلوے کیس کا تذکرہ بھی ہوا. پیشی کے حوالے سے شیخ رشید کے شکوے. وزیر اعظم نے کہا، عدلیہ سے محاذ آرائی نہیں کرتے، احترام اور مطمئن کرنا ہے. وزیر اعظم، مہنگائی ختم نہ ہونے پر معاشی ٹیم پر بھرم بھی ہوئے. وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت کابینہ اجلاس میں 50 لاکھ گھروں کی تعمیر کا ایجنڈا مؤخر. کیمپ آفیسز کے متعلق ایکٹ میں ترمیم کا مسودہ منظور. ای سی سی کے فیصلوں کی توثیق. یوریا کی قیمت میں 395 روپے کی کمی کی منظوری دے دی. ذخیرہ اندوزوں سے آہینی ہاتھوں سے نمٹنے کا عزم کا اعادہ کیا گیا. مراد سعید کہتے ہیں، قوم کے پیسے پر عیاشی کرنے والوں سے رقوم واپس لی جائیں گی. متعدد ممالک نے چین کے شہر ووہان سے اپنے باشندے نکالنا شروع کر دیے. پاکستان میں بھی چین کے تعاون سے جاری منصوبوں پر کام متاثر. لاہور میں اورنج لائن پر چینی باشندوں کو کام سے روک دیا گیا. اے ون ٹی وی سے فی الحال اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے اے ون ٹی وی. ایم سی بی برق رفتار کے ساتھ دور رہ کر بھی بہت کچھ کر رہے ہیں اپنے پیارے. کروڑوں چہروں پر خوشیاں بکھیر رہے ہیں. دبائی بائی تو ہو گئی پاپا. بیرون ملک سے پاکستان فری اور فوری رقم بھجوانے کا با اعتماد ذریعہ ایم سی بی برق رفتار، جو دے آپ کو ملک بھر کے اے ٹی ایمز اور 1350 سے زائد ایم سی بی برانچز سے رقم وصول کرنے کی سہولت. ایم سی بی برق رفتار سے بھیجی گئی رقم ایم سی بی لائٹ والیٹ یا ایم سی بی آسان ریمیٹنس اکاؤنٹ میں بھی وصول کریں اور اپنی زندگیاں سنواریں. ایم سی بی برق رفتار، فوراً سے فوری. ایم سی بی بینک فار لائف.